بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بہت ہی مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے۔ سورہ انعام آیت نمبر 155۔ وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ فَاتَّبِعُوهُ وَاتَّقُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ۔ ترجمہ، اور یہ قرآن کتاب ہے، ہم نے اتارا ہے اسے، بابرکت ہے، سو پیروی کرو اس کی اور ڈرو اللہ سے تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ سورہ انعام آیت نمبر 155 کی تفسیر، اس سے مراد قرآن حکیم ہے۔ سورہ انعام آیت نمبر 156، ان تقولوا انما انزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وان كنا عن دراستهم لغافلين۔ ترجمہ، ہم نے اسے اتارا ہے تاکہ یہ نہ کہو کہ اتاری گئی تھی کتاب تو صرف دو گروہوں پر ہم سے پہلے، اور ہم تو ان کے پڑھنے پڑھانے سے بالکل بے خبر تھے۔ سورہ انعام آیت نمبر 156 کی تفسیر، یہاں خطاب مشرکین عرب سے ہے، انہیں فرمایا جا رہا ہے کہ تمہاری ہدایت کے لیے یہ بے نظیر کتاب نازل کی گئی ہے تاکہ قیامت کے روز تم اپنی گمراہی اور ضلالت کے لیے یہ عذر نہ پیش کرو کہ ہمارے لیے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی کتاب نازل ہی نہیں کی گئی تھی جسے پڑھ کر ہم شرک و کفر سے تائب ہوتے اور توحید کو قبول کرتے، اور یہود و نصارہ پر بے شک کتابیں نازل ہوئیں لیکن ہم ان کو پڑھنے سے قاصر تھے، اس لیے اگر ہم ایمان نہیں لائے تو ہم معذور تھے۔ طائفتین سے مراد یہود و نصارہ ہیں۔ سورہ انعام آیت نمبر 157، او تقولوا لو انا انزل علینا الکتاب لکنا اہدا منہم فقد جاءکم بینۃ من ربکم وہدا ورحمہ فمن اظلم ممن کذب بآیات اللہ وصدف عنہا سنجزی الذین یصدفون عن آیاتنا سوء العذاب بما کانوا یصدفون۔ ترجمہ، یا یہ نہ کہو کہ اگر اتاری گئی ہوتی ہم پر کتاب تو ہوتے ہم زیادہ ہدایت پانے والے ان سے، بے شک آ گئی ہے تمہارے پاس روشن دلیل اپنے رب کی طرف سے اور سراسر ہدایت اور رحمت، تو کون زیادہ ظالم ہے اس سے جس نے جھٹلایا اللہ تعالیٰ کی آیتوں کو اور منہ پھیرا ان سے، ان قریب ہم سزا دیں گے انہیں جو منہ موڑتے ہیں ہماری آیتوں سے برے عذاب سے اس وجہ سے کہ وہ منہ پھیرا کرتے تھے۔ سورہ انعام آیت نمبر 157 کے پہلے حصے کی تفسیر، اس کا عطف سابقہ جملہ پر ہے، یعنی اگر قرآن حکیم تمہاری طرف نازل نہ کیا جاتا تو تم بڑی شیخی بگاڑتے اور کہتے جس طرح یہود و نصارہ کو کتابیں دی گئیں اسی طرح اگر ہمیں بھی کوئی کتاب دی جاتی تو دنیا دیکھتی کہ ہم اس کو کس طرح سینے سے لگاتے، کس طرح اس کی ہدایت کے مطابق عمل کرتے۔ لو اب وہ کتاب آ گئی ہے جو روشن دلائل پر مشتمل ہے، جو سراپا ہدایت اور مجسم رحمت ہے، اب اس پر عمل کر دکھاؤ۔ سورہ انعام آیت نمبر 157 کے بقیہ حصے کی تفسیر، تو کون زیادہ ظالم ہے؟ تمہاری صرف یہی کوتاہی نہیں کہ تم خود اس کتاب پر ایمان نہیں لائے بلکہ الٹا تم دوسروں کو بھی ایمان لانے سے روکتے ہو، تم خود ہی بتاؤ تم سے بڑا ظالم اور زیانکار اور کون ہے؟ سورہ انعام آیت نمبر 158، هل ينظرون الا ان تأتيهم الملائكة او يأتي ربك او يأتي بعد آيات ربك يوم يأتي بعد آيات ربك لا ينفع نفسا ايمانها لم تكن آمنت من قبل او كسبت في ايمانها خيرا قل انتظروا انا منتظرون۔ ترجمہ، کس کی انتظار کر رہے ہیں بجز اس کے کہ آئیں ان کے پاس فرشتے، یا خود آئے آپ کا رب، یا آئے کوئی نشانی آپ کے رب کی، لیکن جس روز آئے گی کوئی نشانی آپ کے رب کی تو نہ نفع دے گا کسی کو اس کا ایمان لانا جو نہیں ایمان لا چکا تھا اس سے پہلے، یا نہ کی تھی اپنے ایمان کے ساتھ کوئی نیکی۔ آپ انہیں فرمائیے تم بھی انتظار کرو، ہم بھی انتظار کر رہے۔ سورہ انعام آیت نمبر 158 کی تفسیر، ان کو خواب غفلت سے بیدار کرنے کے لیے اور گمراہی کے ظلمت کدے سے باہر نکالنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنا جلیل القدر رسول مبعوث فرمایا، اس پر قرآن جیسی بے مثل کتاب نازل کی، طرح طرح کے معجزات سے اس کی صداقت کو آشکارا کیا، اس کے باوجود اگر وہ اسلام نہیں لاتے اور حق کو قبول نہیں کرتے
تو کیا وہ اس انتظار میں ہیں کہ موت کا فرشتہ آئے اور ان کی روح قبض کر لے یا قیامت قائم ہو جائے اور خود اللہ تعالیٰ کرسی عدالت پر تشریف فرما ہو یا کوئی ایسی نشانی ظاہر ہو جس کے بعد وہ ایمان لانے پر مجبور ہو جائیں اگر واقعی ان چیزوں میں سے کسی کا انتظار کر رہے ہیں تو ان کا یہ انتظار لغو ہے کیونکہ ان چیزوں کے ظہور کے بعد وہ ایمان لے بھی آئے تو وہ قابل قبول نہیں ہوگا پھر اگر انہوں نے توبہ کی بھی تو وہ منظور نہ ہوگی کیونکہ ایمان تو وہ مقبول ہے جو اللہ تعالیٰ کے رسول کی زبان پر یقین کرتے ہوئے لایا جائے جب سب پردے اٹھ جائیں گے اور غیب شہادت میں بدل جائے گا تو اس وقت کا ایمان معتبر نہ ہوگا کیونکہ اس نے اپنی آنکھ اور کان پر تو اعتماد کیا اور اللہ کے رسول کا ارشاد نہ مانا۔ سورہ انعام آیت نمبر 169۔ ان الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء انما امرهم الى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون۔ ترجمہ، بے شک وہ جنہوں نے تفرقہ ڈالا اپنے دین میں اور ہو گئے کئی گروہ، اے محبوب نہیں ہے آپ کا ان سے کوئی علاقہ، ان کا معاملہ صرف اللہ ہی کے حوالے ہے، پھر وہ بتائے گا انہیں جو کچھ وہ کیا کرتے تھے۔ سورہ انعام آیت نمبر 169 کی تفسیر۔ اس سے پہلے دین کے غیر متبدل اصولوں کا ذکر کرنے کے بعد فرمایا کہ وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ، کہ یہ ہے میرا سیدھا راستہ، اس کی پیروی کرو اور اپنی خواہشات کی پیروی نہ کرو، ورنہ تمہاری یکجہتی ختم ہو جائے گی، تمہارا شرازہ منتشر ہو جائے گا۔ اب اس آیت میں ان لوگوں کو تنبیہ کی جا رہی ہے جو اپنی خود پسندی کے باعث دین کی وحدت کو پارا پارا کرنے میں کوشاں ہیں، انہیں صاف صاف بتا دیا کہ ان سے اللہ کا رسول بری ہے اور اس کا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، اور جن کے ساتھ اللہ کے رسول کا کوئی تعلق نہ ہو ان کا اسلام سے کیا تعلق باقی رہے گا۔ سورہ انعام آیت نمبر 160۔ من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالها ومن جاء بالسیئۃ فلا یجزا الا مثلها وهم لا یظلمون۔ ترجمہ، جو کوئی لائے گا ایک نیکی تو اس کے لیے 10 ہوں گی اس کی مانند، اور جو کوئی کرے گا ایک برائی تو نہ بدلہ ملے گا اسے مگر اسے ایک برائی کے برابر، اور ان پر ظلم نہ کیا جائے گا۔ سورہ انعام آیت نمبر 160 کی تفسیر۔ کیا شان بندہ پروری ہے۔ سورہ انعام آیت نمبر 161۔ قل اننی ہدانی ربی الی صراط مستقیم دینا قیما ملۃ ابراہیم حنیفا وما کان من المشرکین۔ ترجمہ، آپ فرمائیے بے شک مجھے پہنچا دیا ہے میرے رب نے سیدھی راہ تک، یعنی دین مستحکم، جو ملت ابراہیم ہے، جو باطل سے ہٹ کر صرف حق کی طرف مائل تھے اور نہیں تھے وہ مشرکوں سے۔ سورہ انعام آیت نمبر 161 کی تفسیر۔ اے عرب کے بت پرستو، تم چاہو کسی کو اپنا معبود بناؤ، اللہ کی زمین میں فتنہ و فساد کی آگ بھڑکاؤ اور فسق و فجور کا بازار گرم کرو، میرا تم سے کوئی سروکار نہیں، میں تو ثابت قدمی سے توحید اور پاک بازی کی اسی راہ پر گامزن رہوں گا جو مجھے میرے مالک نے دکھا دی ہے، اور یہ کوئی نئی راہ نہیں ہے بلکہ اسی موحد اعظم حضرت خلیل علیہ الصلوۃ والسلام کی راہ ہے، جس کی اولاد ہونے پر تم فخر کرتے ہو، جس کے بنائے ہوئے کعبے کی خدمت گزاری سے تمہاری ساری عظمتیں وابستہ ہیں، وہ شرک سے بیزار اور توحید کے پرستار تھے، تو میں توحید کو چھوڑ کر شرک کیسے اختیار کر سکتا ہوں۔ سورہ انعام آیت نمبر 162۔ قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین۔ ترجمہ، آپ فرمائیے بے شک میری نماز اور میری قربانیاں اور میرا جینا اور میرا مرنا سب اللہ کے لیے ہے جو رب ہے سارے جہانوں کا۔ سورہ انعام آیت نمبر 162 کی تفسیر۔ حقیقت یہ ہے کہ اسلام کا حاصل اور توحید کا سب سے اونچا مرتبہ یہ ہے جہاں انسان کھڑا ہو کر یہ اعلان کرتا ہے کہ میری سجدہ ریزیوں کا مقصد اور میری ہر طرح کی نیاز مندیوں اور عبادتوں کا مدعا صرف اللہ تعالیٰ ہے، میری زندگی اور میری موت صرف اسی کی رضا جوئی کے لیے ہے، میں اس کے ہر حکم کے سامنے صرف گندہ ہوں اور اس کے ہر فیصلے پر راضی، اس کا کوئی شریک نہیں نہ اس کی ذات میں اور نہ اس کی صفات میں۔ آیت میں لفظ نسک سے مراد ہر قسم کے نیک اعمال ہیں، قربانی بھی اس میں داخل ہے۔ سورہ انعام آیت نمبر 163۔ لا شریک لہ وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ۔ ترجمہ، نہیں کوئی شریک اس کا اور مجھے یہی حکم ہوا ہے،
اور میں سب سے پہلا مسلمان ہوں. سورہ نعام آیت نمبر 163 کی تفسیر. حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سب سے پہلے مسلم ہونے کا یا تو یہ مطلب ہے کہ اپنی امت میں سب سے پہلے آپ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر ایمان لائے اور آپ کے بعد آپ کی امت آپ کی دعوت سے شرف سے مشرف ہوئی، یا اولیت سے مراد اولیت حقیقیہ ہے کہ سب مخلوقات سے پہلے اللہ تعالیٰ کی توحید کا عرفان عتم ہمارے آقا و مولا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوا، کیونکہ ہر چیز سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کی تخلیق ہوئی اور سب سے پہلے حضور نے ہی اپنے رب کی توحید کی شہادت دی. یعنی قتادہ کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری تخلیق تمام انبیاء سے پہلے ہوئی اور بعثت سب کے بعد. انہ اول الخلق اجمع، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سب مخلوق سے پہلے ہوئی، اور مولانا عثمانی نے بھی اسی قول کو پسند فرمایا ہے. آپ لکھتے ہیں، عموماً مفسرین و انا اول المسلمین کا مطلب یہ لیتے ہیں کہ اس امت محمدیہ کے اعتبار سے آپ اول المسلمین ہیں، لیکن جب جامع ترمذی کی حدیث کن تو نبیم و آدم بین الروح والجسد، میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم ابھی روح و جسد کے درمیانی منزلیں طے کر رہے تھے، کہ موافق آپ اول الانبیاء ہیں، تو اول المسلمین ہونے میں کیا شبہ ہو سکتا ہے. سورہ انعام آیت نمبر 164. قل اغیر اللہ ابغی ربا وہو رب کل شیء ولا تکسب کل نفس الا علیہا ولا تزر وازرۃ وزر اخرى ثم الى ربکم مرجعکم فینبئکم بما کنتم فیہ تختلفون. ترجمہ، آپ فرمائیے کہ اللہ کے سوا میں تلاش کروں کوئی اور رب، حالانکہ وہ رب ہے ہر چیز کا، اور نہیں کماتا کوئی شخص کوئی چیز مگر وہ اسی کے ذمہ ہوتی ہے، اور نہ اٹھائے گا کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی دوسرے کا بوجھ، پھر اپنے رب کی طرف ہی تمہیں لوٹ کر جانا ہے، تو وہ بتائے گا تمہیں جس میں تم اختلاف کیا کرتے تھے. سورہ انعام آیت نمبر 164 کی تفسیر. کفار مکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے بارہا کہا کرتے کہ آپ ہمارا دین قبول کر لیجئے اور ہمارے خداؤں کی پرستش شروع کر دیجئے، اور اگر دنیا و آخرت میں آپ کو کوئی گزند پہنچے تو ہم اس کے ذمہ دار ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہیں کہ آپ ان احمقوں سے کہیے، تم کتنے بے وقوف ہو، کیا میں اس پروردگار کو چھوڑ کر جو میرا بھی رب ہے اور کائنات کی ہر چیز کا بھی خالق و مالک ہے کسی اور کو اپنا رب بنا لوں؟ تمہارا یہ خیال کتنا احمقانہ ہے، اور تمہارا یہ کہنا بھی لغو ہے کہ تم میرا بوجھ اٹھا لو گے. کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا، ہر ایک کو اپنا بوجھ خود اٹھانا پڑے گا، کسی کے بدلے دوسرا نہیں پکڑا جائے گا. سورہ انعام آیت نمبر 165. وَهُوَ الَّذِي جَعَلَكُمْ خَلَائِفَ الْأَرْضِ وَرَفَعَ بَعْدَكُمْ فَوْقَ بَعْدٍ دَرَجَاتٍ لِيَبْلُوَكُمْ فِيمَا آتَاكُمْ إِنَّ رَبَّكَ سَرِيعُ الْعِقَابِ وَإِنَّهُ لَغَفُورُ الرَّحِيمِ. ترجمہ، اور وہی ہے جس نے بنایا تمہیں اپنا خلیفہ زمین میں، اور بلند کیا ہے تم میں سے بعض کو بعض پر درجوں میں تاکہ آزمائے تمہیں اس چیز میں جو اس نے تمہیں عطا فرمائی ہے، بے شک آپ کا رب بہت جلد سزا دینے والا ہے، اور بے شک وہ بہت بخشنے والا ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے. سورہ انعام آیت نمبر 165 کی تفسیر. جس رب کے حضور میں سجدہ ریز ہوں، وہی وہ مولا برحق ہے جس نے تمہیں گزری ہوئی امتوں کا قائم مقام بنایا، قوت، علم، دولت اور دوسری باتوں میں بعض کو بعض پر فوقیت دی، اور ان ساری سرفرازیوں کا مقصد یہ ہے کہ تمہاری آزمائش کی جائے کہ تم اپنے منعم حقیقی کی کس طرح شکر گزاری کرتے ہو، اور جو قوت، عزت، دولت اور صحت و جوانی اس نے تمہیں عطا فرمائی ہے اس کو کس طرح استعمال کرتے ہو. اگر وہ چاہے تو چشم زدن میں تم کو عذاب میں گرفتار کر دے، لیکن اس کی رحمت اور مغفرت بھی بے انداز ہے. اگر تم عمر بھر نافرمانی اور سرکشی کرنے کے بعد پشیمان اور نادم ہو کر اس کے در رحمت پر حاضر ہو جاؤ، تو وہ تمہارے عمر بھر کے قصور بخش دے گا اور اپنی رحمت سے تمہیں مالا مال کر دے گا. یہاں پر سورہ انعام اور آٹھویں پارے کا پہلا آدھا مکمل ہوا، اور یہاں پر تفسیر ضیاء القرآن کی پہلی جلد مکمل ہوئی. الحمدللہ.